الحمد لله رب العالمين، رب الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على رسوله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر والضيوف المبجلون وأساتذة البررة وإخوة العلم والدين، عنوان خطبة اليوم: التحديات التي يواجهها المسلمون. هذه الأمة تواجه تحديات كثيرة ومصائب جمة، ومن هنا كان لا بد لأهل الإسلام من التصدي للتحديات الكثيرة، ومن ذلك نشر الإلحاد. فإن الله سبحانه وتعالى رب السماوات والأرض، مالك الملك، خالق كل شيء، والله الواحد القهار. وقد اتجهت خطط أعداء الله نحو نشر الإلحاد عداوة لله عز وجل، فأنكروا وجوده وشككوا في ذلك. فليس النقاش في توحيد الألوهية، بل في توحيد الربوبية. وقد تولى ربنا عز وجل الرد على هؤلاء فقال لهم: أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. هؤلاء الذين تسري بعض أفكارهم في أدمغة بعض أبناء المسلمين وبناتهم مع الأسف الشديد، ويعتصر القلب ولما لمثل هذه الأخبار. الحمد لله رب العالمين، رب الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، مستدى صدارة تشريف فرما صدر محترم، أساتذة كرام اور معزز حاضرين، آج کی اس بابرکت مجلس میں میرے بھائی ریاض صاحب کی عربی تقریر کے ترجمے کے فرائض انجام دینے کے لیے آپ کے حضور حاضر ہوا ہوں. میرے بھائی فرما رہے تھے کہ آج امت مسلمہ پر مشکلات و خطرات کے بادل منڈلائے ہیں، طرح طرح کے چیلنجوں سے گھری ہوئی ہے، قسم قسم کی ابتلاء و آزمائش سے جھنجھوڑی جا رہی ہے، اور سخت مصائب و آلام کا نشانہ بنائی جا رہی ہے. ایسے پرفتن دور میں ضروری ہے کہ موجودہ چیلنجوں کا پرملا مقابلہ کیا جائے، ان پر قدغن لگایا جائے، اور ان کے خلاف علم بغاوت بلند کیا جائے. چیلنجوں کا ایک طویل سلسلہ ہے جس کی چکی میں آج امت مسلمہ پس رہی ہے. ان چیلنجوں میں سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ مسلمانوں کے عقائد و نظریات پر زبردست حملے کیے جا رہے ہیں، ان کے افکار و خیالات کے خلاف الحاد و تحریت کی زیر و چالی کی جا رہی ہے. اللہ آسمان و زمین کا مالک ہے، اللہ خالق ہے، آسمان اللہ کا، زمین اللہ کی، خدا رب العالمین ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ قہار ہے، انسانیت کا رب، سارے جہان کا رب اللہ ہے، خداوند قدوس عالم الغیب والشہادہ ہے، وہ قادر مطلق ہے، حکمرانی اس کی، قانون اس کا، انسان اس کا بنایا ہوا. پھر بھی اللہ کے دشمنوں کی ناکام منصوبہ بندی ہے کہ بے دینی، مذہب بیزاری و کفر و شرک کی نجاست سے اللہ کی زمین کو ناپاک کر دے. ان کے دل اللہ کی بغاوت اور دشمنی کی غلالت کے ڈھیر بنے ہوئے ہیں. انہوں نے خدا کے وجود کا انکار کیا، اللہ کی وحدانیت کا انکار کیا، اللہ کی یکتائیت کا انکار کیا، اور اللہ کے بندوں میں شکوک و شبہات اور بدعات و خرافات کے بیج بو دیے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے منہ موڑ جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ آسمان و زمین کو پار و مشرکین نے پیدا کیے ہیں. نہیں نہیں، بلکہ اصل بات یہ ہے کہ یقین نہیں رکھتے. لیکن افسوس اور حسرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ کفار و مشرکین کا یہی وہ باطل عقیدہ ہے جس سے آپ بھوسے مسلمان نوجوان نسلوں کے ذہن و دماغ متاثر ہو رہے ہیں. شک و شبہ کی یہ اوپا امت کو گھن کے کیڑے کی طرح کھائے جا رہی ہے. ایوہ المسلمون، اذا کنتم مسلمین حقا ولا تستطيعون ان تقولوا الحق ولا ان تجهروا به لاي سبب من الاسباب، اذا قدرتم في انفسكم انكم لن تصرحوا بوجوب تحكيم الشريعه الان، اذا لم تستطيعوا قول الحق فلماذا تقولون للباطل؟ لماذا تقولون
الشريعة رخيصة، ولهذه الدرجة صارت أحكام الدين هينة. هل هي عيب نريد أن نستره؟ هل هي سبة نريد أن نتخلص منها؟ وحكم الجاهلية يبغون، ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وهنا يجب على علماء الشريعة وعلى طلبة العلم وعلى عامة الناس الذين تدور أصابعهم بين أسرار لوحات المفاتيح، والذين يمتلكون أن يطلقوا كلمات في شريط تمرير أو تعليقا في برنامج أو مداخلة، يجب عليهم أن ينسوا الشريعة أو أن يبينوا أنهم مع الشريعة وأنه لا يجوز الفرار من الشريعة والتبري من الشريعة. الشريعة الإسلامية هي قدرنا وديننا، الشريعة الإسلامية هي حكم الله بيننا. مسلمانو اگر واقعی ہم مسلمان ہیں، اگر حقیقی معنوں میں اسلام و قرآن کی حقانیت ہمارے دلوں میں پیوست ہے، تو حق گوئی اور بے باکی کی صلاحیت آج ہمارے اندر کیوں مفقود ہو چکی ہے؟ کیوں دین حق کا آواز ہم بابا کے توہل اور ڈنگے کی چوٹ پر بلند نہیں کر سکتے؟ کیوں ہم باطل اور لغو بات کرے؟ کیوں ہم حقیقت سے پرے بھسبھسے اور کھوکھلے نعرے بلند کرے؟ کیوں ہم کسی شرعی غیر و بند کے بغیر آزادانہ اظہار خیالات کرے؟ کیا شریعت اس قدر سستی ہو گئی ہے؟ شریعت اس قدر بے قدر ہو گئی ہے؟ یہ شریعت کوئی عیب ہے جسے ہم چھپانا چاہتے ہیں؟ یہ شریعت کوئی عار ہے جسے ہم چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا بھلا کہ یہ جاہلیت کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں؟ حالانکہ جو لوگ یقین رکھتے ہو ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے اچھا فیصلہ کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ ایسے حالات میں وارثین انبیاء، علماء کرام، طالبان علوم نبوت اور عام لوگ جن کی زندگی کمپیوٹر، کی بورڈ، ماؤس اور ایل سی ڈی کے ارد گرد گھومتی رہتی ہے، جو سوشل میڈیا کے ذریعے، کسی پروگرام کے ذریعے تبصرہ وارہ اس ذریعے کی قابلیت رکھتے ہیں، وہ کھڑے ہو اور شریعت اسلامیہ کی ہر ممکن مدد کے لیے اپنے آپ کو پیش کرے، وہ بربرا اس بات کا اظہار کرے کہ وہ شریعت کے ساتھ ہے، وہ حق کی راہ میں اپنی جان، مال، عزت، آبرو سب کچھ قربان کر دے کہ ہمارا وقت تیار ہے۔ شریعت سے راہ فرار اختیار کرنا، شریعت سے اپنے آپ کو عاری و قاری سمجھنا کسی بھی صورت میں درست نہیں ہے۔ شریعت ہماری قدر و قیمت ہے، شریعت ہمارا دین و مذہب ہے، شریعت اللہ کا قانون ہے، شریعت اللہ کا فرمان ہے۔ ایها المستمعون الکرام، ومن التحديات هذا الخطر الباطل المجوسي، هذا الخطر الحاقد الذين يسعون في الارض بالفساد يهلكون الحرث والنسل، هؤلاء الاوباش الوحوش القادمون للقضاء على اهل السنه، قد زهرت البغزاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر بتاريخهم الاسود. هذا التحدي الكبير الذي تواجه الامه اليوم في دينها وفي سنه نبيها وفي وجودها وفي بلادها وفي اهلها واموالها وفي دمائها واعراضها. هذا التحدي الذي تواجه الامه اليوم في حقد باطني سلطه الغرب واليهود عمدا، انهم وكلوا وكلاء يجوسون خلال ديارنا ويقتلون ابناءنا ويستحيون نساءنا ويخربون بيوتا ويثيرون الاصفرايات والفوضى والبلبلة، يريدون اذهاب الامن والايمان، ويستغيث المسلمون رجالا ونساء وبلدانا. ربنا اجعل لنا من لدنك سلطانا، اجعل لنا من لدنك وليا، اجعل لنا من لدنك نصيرا. فهناك واجب الامداد، الامداد بالمال، الامداد بالغذاء، الامداد بالدواء، الامداد بالدعاء، الامداد بالاعلام، الامداد بالراي والفتوى وبانواع الامدادات الكثيره الذي يجب على المسلمين ان يقوموا بها تجاه اخوانهم، لان الدور علينا بلا شك. وقد قال عليه السلام: جاهدوا المشركين باموالكم وايديكم والسنتكم. چیلنجوں میں سے ایک بڑا چیلنج موجودہ زمانے کا یہودی و صہیونی خطرہ ہے، جن کے دل حسد و بغض کی آگ سے بھڑک رہے ہیں، قتل و غارت، گری اور تباہی اور بربادی جن کا شیوائے زندگی ہے، جو چیر پھاڑ کرنے والے خونخوار جنگلی جانوروں سے بھی بدتر ہے، جو زمین میں فساد اور بگاڑ مچاتے پھرتے ہیں، جن کے ہاتھ نسل انسانی کے کشت و خون سے رنگین ہے، یہ وہ آوارہ نوکر حیوانوں کی جماعت ہے جو اسلام اور اہل اسلام کو سوائے ہستی سے مٹا دینے کا ناپاک عزم رکھتی ہے، جن کے ماضی کی سیاہ تاریخ گواہ ہے کہ ان کی زبان دشمنی اور نفرت کی آگ اگلتی رہی ہے، ان کے دل ظلم و زیادتی اور عداوت و نفرت جیسی غلط کے ڈھیر
زیرو بندر کی اولاد یہود و مغربی تہذیب و تمدن کے آقاؤں نے جانتے پوچھتے اپنے باطنی بغض و عداوت کے زیر سے امت مسلمہ کی زندگی کو مضبوط بنا دیا ہے. انہوں نے اسے دلال جاسوس اور ایجنٹ بنا رکھا ہے جو فساد انگیزی کے گھنونے ارادے سے ملکوں میں بے لگام دن دراتے پھرتے رہتے ہیں. ہمارے جگر کے ٹکڑوں کو بے رحمی سے گاجر مولی کی طرح کاٹ ڈالتے ہیں. ہماری ماں و بہنوں کی رضائے عصمت کو تار تار کرتے ہیں. ہمارے مکانات کو ملبے کا ڈھیر بنا دیتے ہیں جن کے زیر شہید راج ملک کے چپے چپے میں بھیانا فسادات پھوٹ پڑتے ہیں. جو پر امنی و بے چینی افرا تفری و انتشار و لاقانونیت کا ماحول گرم کرنے میں کوئی قصر نہیں چھوڑتے ہیں. امن و سلامتی کی راہوں میں نفرت کے کانٹے بچھا دیتے ہیں. اور دوسری طرف مسلمان ہو مرد ہو یا عورت بچے ہو یا بوڑھے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے ہوئے رب ذوالجلال کی بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں. اے آسمان و زمین کے پروردگار ان کے لیے دوا و علاج اور کھانے پینے کی سہولیات فراہم کی جائے. ان کے حق میں دعا کی جائے. میڈیا کے ذریعے ان کے حالات و اوقات کو عام کر کے ان کی مدد کی جائے. ان کے بارے میں صحیح موقف قائم کر کے ان کے حق میں فتویٰ دیا جائے. اور مسلمانوں پر واجب ہے کہ جو مدد بھی ان کے حق میں میسر ہو کی جائے. ایھا الافاضل ان التحديات والله لكبيرة انها تتطلب منا وعيا عظيما وايمانا راسخا وعلما مبينا تتطلب من حشد طاقات وجنود مجندة ومن لص صفوف متراصية تتدلب منا سهرا بالليل وعملا بالنهار تتطلب منا حراسة ورعاية تتطلب من وحدة على الحق وإلا ستتأكل الأمة. ونحن نعرف ونوقن بأن المستقبل للإسلام وأن النتائج لا تأتي دون عمل فلا بد أن نبذل الجهود لا بد أن نقوم بالأسباب. وهاقد عرضنا تحديات عصيبة صعبة مريرة شديدة تغتيظ الأمة وتتحداها الآن. فمن المستعد أن يقوم لله؟ من المستعد أن يبذل؟ من المستعد أن يعمل؟ والله خلقنا ليبتلينا أينا أحسن عملا. ونشكر أخي محمد الباس الخدمة الثانية والترجمة فبارك الله فيه. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. خدا کی قسم آج امت مسلمہ کے سامنے چیلنجوں طوفانوں کا طویل سلسلہ ہے جو ہم سے اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے اندر توانائی اور صلاحیت کا صحیح استعمال کریں. اپنی توانائی اپنی طاقت اور اپنی سبوں میں اتحاد و اتفاق پیدا کریں اور سیسا پلائی اور دیوار بن جائے. ہم سے مطالبہ ہے کہ ہم اپنے تحجد گزار اور شب بیدار بن جائے دن کے شب سوار اور جان نثار بن جائے. قوم و ملت کے پاسبان و نگہبان بن جائے جھنڈے تلے جمع ہو جائے. اور اگر ایسا نہ ہوا تو امت مسلمہ تباہ ہو برباد کر دی جائے گی. اور ہمیں یقین ہے کامل ہے کہ مستقبل دین اسلام کا ہے. انشاءاللہ سارے عالم پر دین اسلام کا جھنڈا پھر سے لہرائے گا. اللہ تعالیٰ اپنے دین کا حامی و مددگار ہے اس کو غالب کر کے رہے گا. اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. لیکن میرے بھائی تمام معاملات اسباب کے ساتھ معلق ہے. عمل پیغام اور جہدے مسلسل کے بغیر قاطع نتائج ظاہر نہیں ہوتے ہیں. اس لیے ضروری کہ ہم نقیل محکم عمل پیغام اور محبت فاتح عالم کو جہاد زندگانی میں مردوں کی شمشیر میں نیام بنا لے تاکہ نئی نسل کے کردار و عمل کی قوت سے امت مسلمہ کو ایک بار پھر اقوام عالم میں قابل فخر مقام دلا سکیں گے. علامہ اقبال نے کیا خوب فرمایا جنبش سے ہے زندگی جہاں کی رسم قدیم ہے یہاں کی جنبش سے ہے زندگی جہاں کی رسم قدیم ہے یہاں کی چلنے والے نکل گئے ہیں جو ٹھہرے ذرا کچل گئے ہیں. امت مسلمہ پر بڑھلاتے خطرات اور چیلنجز کی یہ تھی چند جھلکیاں. تو کون تیار ہے جو اللہ کے لیے کھڑا ہو؟ کون تیار ہے جو اللہ کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دے؟ کون ہے جو عمل کا خوبر بن جائے؟ اللہ تعالی نے ہمیں دنیا میں اس لیے بھیجا تاکہ ہمیں آزمائے کہ ہمیں عمل میں کون زیادہ بہتر ہے. انہی باتوں پر میں اپنی تقریر ختم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی خیر کو قائم کرنے اور شر کو ختم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آخر میں ہم اپنے عرب بھائی جناب محمد ریاض کے تہ دل سے مشکور ہیں کہ وہ آپ آگو ہمارے درمیان تشریف لائے اور اپنی دل جو لینے والی معزت و نصیحت سے نوازا. اللہ تعالی ان کو جزائے خیر دے. آمین. وآخر دعوانا
الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، جزاك الله خيرا واحسن.